ان کے لب رنگی کی میٹھا بل تھی کہ جس نے زیارت اولیاء کی زیارت کرانا اور اس کے تعلق سے ولاگ بنانا. تو ابھی جو حال فی الحال میں ایک ولاگنگ کی ویڈیو آئی تھی کہ ولاگ کرنا یعنی اپنے بارے میں تذکرہ کرنا, تو اس کے تعلق کے بعد یہ سوال زیادہ آیا کہ اگر کوئی شخص مزارات اولیاء کی زیارت کراتا ہے تو اس میں کیا شرعی حکم ہے. دیکھیں, مزارات اولیاء کی زیارت کرانا یہ جائز ہے, باعث خیر و برکت ہے اور باعث اجر و ثواب بھی ہے. مگر اس میں مسئلہ دراصل یہ ہے کہ واقعی میں وہ شخص زیارت مزار کرا رہا ہے یا پھر اس میں ان کی خود کی زیارت شامل ہے. یہ جس چینل کے تذکرے ہوں آپ ان چینل کو ایک دفعہ خود ریویو کر لیں. مثلا یہ ہے کہ زیارت مزار کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کوئی شخص جائے سیدھا مزارات اولیاء پر جا کر کیمرے کو آن کرے اور مزار کے بارے میں تذکرہ کرے, جن صاحب مزار کے بارے میں تذکرہ کرے اور ان کی باتیں جو ہے بتائیں, ان کی کرامت وغیرہ, ان کا جو ذکر ہے باعث برکت ہے وہ کرے اور مزار وغیرہ کی زیارت کرائے دکھائے, تو یہاں تک تو صورت درست ہے. اب اس میں اگر صورت حال یہ شامل ہے کہ مزار پر پہنچنے سے پہلے تمام راستے بھر کی جو اپنی زیارت رہتی ہے تو اس کے لیے پھر غور و فکر کرنا چاہیے. لہٰذا اگر مزارات اولیاء کے جو چینل ہیں اگر وہ سیدھے مزار کی زیارت کرا رہے ہیں تو ٹھیک ہے, تو ان کو انشاءاللہ تعالی اس میں ثواب جو ہے ملے گا. اور اگر مزار کی زیارت کم کرا رہے ہیں, اپنی زیارت زیادہ کرا رہے ہیں اور راستے بھر کا وہ سفر کرنا, کھانا پینا اپنے بارے میں, یا پھر یہ کہ اپنی زیادہ زیارت وہ کرا رہے ہیں, تو ایسی صورت میں غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے مزارات زیارت یعنی مزار کی زیارت کرانے والے چینل کو بھی. اور جو اس میں میں نے ثواب کا تذکرہ کیا نا, وہ ثواب اسی صورت میں ہوگا جب وہ زیارت کرانے والے چینل پر ایڈورٹائزمنٹ نہیں ہوں گے. تو آپ ایک دفعہ چینل کو یہ بھی دیکھ لیں جہاں جہاں آپ زیارت دیکھتے ہیں مزارات کی, کہ اگر ویڈیو پلے کرنے پر ایڈورٹائز آپ نہیں دیکھتے, کوئی ایڈورٹائز اسکپ نہیں کرتے, ڈائریکٹ ویڈیو پلے ہوتی ہے, چینل پہ ایڈ نہیں آتے, تو ایسی صورت میں تو مزارات کی زیارت کرانا ان کے لیے خیر و برکت ہو سکتی ہے. اور اگر صورت حال یہ ہے کہ آپ اگر اس کو آن کرتے ہیں تو ایڈورٹائزمنٹ چینل پہ آتے ہیں, تو ایسی صورت میں پھر اصل مقصد کے لیے میں ویڈیو ایک تین پارٹ میں بنا چکا ہوں, آپ ایک مرتبہ اس کو دیکھ لیں کہ یوٹیوب سے پیسہ کمانا کی جائز اور ناجائز صورت ہے. پھر اس کے بعد ان کا مقصد جو ہے وہ زیارت کرانا نہیں ہے, رقم کمانا ہے, اصل یہی ہے, اور پھر اس کے اندر وہ رقم جائز ناجائز کی تفصیل آپ اس ویڈیو میں دیکھ لیں. تو اس میں زیارت کرانے والے کو ثواب اسی صورت میں ملتا ہے کہ جب اس کے اندر کوئی تکبر یا دکھاوے والی بات نہ ہو اور یہ کہ اس کے چینل پر ایڈورٹائزمنٹ بھی نہ ہو. بالفرض یہ کہ زیارت کرانے کے بعد, مطلب یہ کہ مزار کی زیارت تو 15 منٹ میں ہو جاتی ہے مگر آدھے گھنٹے کے سفر کو بھی دکھایا گیا اور اس سفر میں اپنے معاملات کو بھی دکھایا گیا کہ ہم نے رستے میں کیا کرا, کس طرح سے کرا اور کیا کیا چیزیں نہیں کری, تو وہ چیز یعنی خود کو شو آف کروایا گیا, تو پھر غور فکر کرنا چاہیے ایک دفعہ اپنے دل پہ کہ آخر اس کی کیا ضرورت تھی کہ زیارت مزار سے پہلے سفر میں اپنے معاملوں کو دکھانا. تو اسی لیے میں نے کہا کہ مزار کی زیارت میں صاحب چینل نے اپنی زیارت زیادہ کرائی یا مزار کی زیادہ کرائی, اس باتوں میں آپ غور و فکر کر لیں, کیونکہ اس قسم کے چینل جو ہیں میری نظر سے زیادہ گزرے ہوئے بھی نہیں ہیں اور میں ویڈیو ہی دیکھتا بھی نہیں, تو آپ لوگ اس میں زیادہ دیکھتے ہیں, تو پھر ایڈمن صاحب کو اس میں غور کرنا چاہیے. دوسرا یہ کہ ثواب کی صورت میں نے بتا دی کہ اگر چینل پہ ایڈورٹائز ہیں تو پھر اس میں کوئی ثواب بھی نہیں ہے اور یہ کوئی کام یعنی کار خیر بھی نہیں ہے. اگر ایڈمن صاحب کہتے ہیں کہ اللہ والوں کی زیارت کراتے ہیں آپ کے لیے, ویڈیو شیئر کریں ثواب کے لیے, تو ثواب تو اس میں یقیناً نہیں ہونے کا, یہ تو بالکل 100% ہے. ہو سکتا ہے وہ صاحب آپ کو دھوکہ دینے میں لگے ہوں, کیونکہ جب ایڈورٹائزمنٹ ہونے تو زیارت پہ ثواب اسی صورت ہوگا کہ ایڈورٹائزمنٹ کو بند کریں, اس کے بعد اپنا وقت صرف کریں اور جو ناجائز ایڈ آتے ہیں اس کے بعد اگر وہ زیارت کرائیں گے تو ان کا ثواب بھی ہے اور ان کے لیے آخرت کے اندر ان کی بھلائی اور مغفرت کا یہ ذریعہ بھی بن سکتی ہے. لیکن اگر ایڈورٹائزمنٹ آ رہے ہیں تو ایسی صورت میں نہیں. تو اگر آپ چینل بنانا چاہتے ہیں جن کا سوال ہے کہ زیارت کا آپ بلاگ بنانا چاہتے ہیں کہ جس میں آپ اللہ والوں کی مزار کی زیارت کرائیں, تو یہی دو چیزیں قابل غور ہیں کہ سیدھے مزار پہ پہنچنے کے بعد ہی آپ, اچھا سفر میں بھی اگر دشواریاں دکھانا چاہتے ہیں یا کچھ سفر میں ایسی چیزیں جو عوام کو آگاہ کرانا چاہتے ہیں تو وہ آپ کیمرے کے بیک میں رہ کے بھی آگاہ کرا سکتے ہیں, اس میں آپ کا فرنٹ پہ آنا ضروری نہیں ہے. اور جہاں آگاہ کرانا واقعی میں ضروری ہو نا وہیں آگاہ کرائیں, ایسا نہیں ہے کہ پورے سفر میں آپ اپنا اٹھنا بیٹھنا کھانا پینا پبلک کو دکھائیں اور اس کے باوجود مزار پہ پہنچنے کے بعد مزار کی زیارت 15 منٹ کی اور آپ کی 45 منٹ کی, تو اس طرح ویڈیو ایک گھنٹے کی ہو. تو آپ اگر بنانا چاہتے ہیں تو مزارات اولیاء کی زیارت کے ولاگ بنا لیں, چینل بنا لیں,
جس مزار کا تذکرہ کرنا چاہیں سیدھے پہنچ کے مزار صاحب مزار کا ذکر خیر کریں، چینل کو اپنے کم سے کم اسکیپیبل ایڈورٹائزنگ سے تو پاک رکھیں، کیونکہ اس میں کوئی ثواب بھی نہیں ہے، اور یہ کام جو کیا جاتا ہے نا یہ صرف پیسے کے لیے کیا جاتا ہے۔ اس کے تین پارٹ جو میں نے بنایا ایک دفعہ دیکھ لیں، باقی کام یہ جائز ہے، یعنی ویڈیو اگر بنائیں گے زیارت کی مزار کی ہے جائز، اور ثواب جب ہوگا اس کی میں تفصیل آپ کو عرض کر دی۔ پتھر میں حسن لالے پرانے